قلیل ترین عرصہ میں سب سے ممتاز مقام حاصل کرنے والا ہاؤسنگ پروجیکٹ رائل آرچرڈ, جہاں مکمل تحفظ کے ساتھ سینکڑوں فیملیز تمام رہائشی سہولتوں اور آسائشوں سے لطف اندوز ہو رہی ہیں. رہائشی پلاٹس یا کمرشل یونٹس میں منافع بخش سرمایہ کاری کیجیے. رائل آرچرڈ کی جانب سے اہل وطن کو دلی عید مبارک. اس موقع پر احتیاط کا دامن مت چھوڑیے گا. Be safe. Royal Orchard, Multan, Sahiwal, Sargodha.